आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ आज फिर से खुशामदीद कहते हैं। अहबाब, आज की जो हमारी जो वीडियो है इसका उन्वान वो अपने माल में उसके अंदर फरावानी अता फरमाने के हवाले से है कि हम अपने माल के अंदर किस तरह से इजाफ़ा कर सकते हैं, इसके अंदर किस तरह से बरकत लाई जा सकती है। और एक अहम जुज़ है जो दीन इस्लाम का, इस्लाम के अंदर जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है, आज हम आपकी तवज्जो उस चीज़ के तरफ मबजूल करवाएंगे। उसके बारे में रसूल अल्लाह के इरशादात भी आपके सामने रखेंगे कि इस चीज़ का एक मुसलमान को कितना फ़ायदा हो सकता है कि अगर वो अपने माल के अंदर इजाफ़ा करना चाहता है। अहबाब, आज की जो वीडियो है वो सदक़े के हवाले से है और रमज़ानुल मुबारक के हवाले से है कि आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ रमज़ान के अंदर जब आप सदका किस तरह से दे सकते हैं और इससे किस तरह से वो कौन से रसूल अल्लाह के वादे हैं, किस तरह से आपके अपने ज़ाती माल के अंदर भी सदक़े से इजाफ़ा हो सकता है। अहबाब, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के हर जोड़ पर सदका लाजिम है, ये हर रोज़ है जिसमें सूरज तुलू होता है। तुम दो इंसानों में इंसाफ करो, ये सदका है। भली बात कहो, ये सदका है। हर वो कदम जो नमाज के लिए उठाओ वो भी सदका है, और रास्ते से नुकसानदेह चीज़ उठाओ ये भी सदका है। अहबाब, सदका की मुख्तलिफ इकसाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम शरीफ की इस हदीस के अंदर वाज़ेह फरमा दी। हम असल में हमारा बुनियादी कॉन्सेप्ट यही है कि हम समझते हैं कि शायद किसी की माली मदद करना या अपने माल के अंदर से पैसे देना ही सदका कहलाता है। जी नहीं, बिल्कुल नमाज के लिए जाना भी सदका है, रास्ते से नुकसानदेह चीज़ हटा देना भी सदका है, और दो मुसलमानों के बीच में इंसाफ करना ये भी सदका ही की एक किस्म है। तो ये सदका की जो इकसाम है वो आपके सामने बयान फरमा दी हैं, और रसूलुल्लाह ने जिस तरह फरमाया कि इंसान के हर जोड़ के ऊपर सदका वाजिब है। अब सदका के अभी मैं आपको फ़वाइद, सदका और खैरात के फ़वाइद भी बतला देता हूँ। सदका जब इंसान अपने हाथ से निकालता है तो सदका उस वक्त 5 जुमले कहता है। नंबर 1, मैं हकीर था, तूने मुझे अजीम बना दिया। मैं फ़ानी माल था, तूने मुझे बका दे दी। मैं तेरा दुश्मन था, अब तूने मुझे दोस्त बना लिया। पहले मैं तेरे हाथ में था, अब मैं खुदा के हाथ में हूँ। आज से पहले तू मेरी हिफाजत करता था, अब मैं तेरी हिफाजत करूँगा। अब ये सदक़े के फ़ज़ाइल हैं। जो सदका, ये सदका हर इंसान के लिए ये 5 जुमले कहता है जो सदका अदा करता है। और अहबाब, यहाँ जो एक ज़रूरी बात है वो ये है कि सदका हम किन को दे सकते हैं, किन को सदका देना अफजल है। तो अब सदका खैरात उन गरीब उलमा, तलबा और मदरसे जो हैं और दीन के खादमों वगैरह को देना भी अफजल है, कि जो लोग दीन का काम कर रहे हैं और जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां दीन के लिए वक्फ़ की हुई हैं। और अब सदका में सबसे पहले आपको देखना है कि आप अपने अहबाब, दोस्त अहबाब, रिश्तेदारों के अंदर सबसे पहले उनका हक है कि आप ज़कात, खैरात, सदक़ात और अतियात देते हुए सबसे पहली प्रेफरेंस, सबसे पहले फ़ोकियत अपने रिश्तेदारों को देंगे। तो अपने रिश्तेदारों में से तलाश कीजिए, सबसे अफजल रिश्तेदारों में सदका देना है। और अहबाब, सदका के बारे में एक और हदीस इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको भी बतलाने जा रहा हूँ। अहबाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो सदका है वो इंसान को जहन्नम सी आग से बचाता है। सदका और खैरात इंसान को जहन्नम की आग से बचाता है, अगरचे वो खजूर का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो। तो ये बिल्कुल ये सदका के फ़ज़ाइल हैं जो हदीस में बार बार बयान किए गए हैं। और अहबाब, एक और हदीस आपको सदका के बारे में बतला देते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका हर मुसलमान पर वाजिब है। अगर सदका देने के लिए किसी के पास कुछ ना हो तो वो कोई काम हाथ से करे और उससे पहले अपने आप को नफ़ा पहुंचाए, फिर सदका दे। अगर उसकी कुदरत ना हो तो मुसीबत ज़दा आदमी की मदद करे। अगर ये भी ना कर सके तो उसको कम अज़ कम भलाई की बात बताए, और अगर ये भी ना कर सके तो बुराई करने से बचे, क्योंकि ये भी उसके लिए एक सदका है। बुखारी और मुस्लिम शरीफ में ये हदीस मौजूद है। तो अहबाब, सदका
یہ اس کے فوائد ہیں، اور اس کے بارے میں بے تحاشا احادیث آئی ہیں، بے تحاشا۔ اگر ہم آپ کو یہاں احادیث وہ صدقہ کے بارے میں تمام احادیث بتلانے لگیں تو شاید کئی گھنٹے پر یہ ویڈیو محیط ہو جائے۔ تو اس وجہ سے ہم آپ کو صدقہ کے فضائل کے بعد ابھی صدقہ کا جو طریقہ کار ہے صدقہ دینے کا، صدقہ حباب اللہ سے تجارت کے معنی میں آتا ہے۔ صدقہ آپ کسی کو اگر آپ دیتے ہیں تو اللہ اس کو کئی گنا زیادہ کر کے آپ کو واپس لوٹاتا ہے، اور آپ پورے اس یقین کے ساتھ صدقہ کیجئے کہ انشاءاللہ العزیز اگر آپ کسی کو صدقہ کریں گے، اللہ کی راہ میں پیسے خرچ کریں گے تو اللہ اس کے کئی گنا کر کے آپ کو واپس لوٹائے گا۔ جب آپ پورے یقین سے یہ کام کریں گے تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اللہ آپ کو اس صدقے کی جو اس کی نعمت سے اللہ پاک آپ کو اس کی برکتوں سے نوازے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے رزق میں، مال میں انشاءاللہ العزیز بے تحاشا اضافہ فرمائے۔ اب صدقے کے لیے ابھی چونکہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک کی آمد ہے، رمضان کچھ ہی دنوں کے اندر انشاءاللہ العزیز اللہ ہمیں زندگی صحت دے، ہم رمضان کو اپنی زندگیوں میں پائیں گے۔ تو احباب رمضان کے اندر جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہر نیکی کا ثواب 70 گنا زیادہ دیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ برکتیں فضیلتیں بھی انسان سمیٹ سکتا ہے۔ تو رمضان ایک ہمارے پاس ایسا موقع ہے جس کے اندر ہم صدقہ دے کر انشاءاللہ العزیز اپنے صدقے کی جو فضیلت ہے وہ بھی بڑھا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم اس سے فوائد بھی بہت زیادہ سمیٹ سکتے ہیں۔ تو آپ کوشش کیجئے کہ جیسے ہی رمضان المبارک شروع ہو آپ صدقہ و خیرات کا سلسلہ شروع کر دیں۔ اگر تو کسی کے پاس صدقہ کے لیے مال و دولت نہیں ہے، جس کے پاس ہے وہ ضرور دے، تاکہ دوسرے جو مسلمان ہیں وہ بھی رمضان میں، چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ انسان کی ضروریات میں تھوڑا اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد عید کا تہوار بھی ہوتا ہے جس کے لیے مسلمانوں کو جو غریب ہیں، جن کے اندر اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ خوشی کے موقع کو سیلیبریٹ کر سکیں، ان کو اگر صدقات و عطیات دیے جائیں گے تو وہ بھی ہماری خوشیوں میں ساتھ ہمارے شریک ہو سکیں گے جو عید کے تہوار میں۔ تو اس لیے آپ رمضان میں کوشش کیجئے کہ آپ صدقہ ضرور کیجئے، اور جس طرح ہی رمضان شروع ہوا آپ صدقہ و خیرات کا سلسلہ شروع کر دیں۔ اگر کسی کے پاس اتنا مال و دولت نہیں ہے کہ وہ اس سے صدقہ اور خیرات کر سکے تو اس کو چاہیے کہ وہ کیا کرے، اور جس طرح رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ کوشش کرے کہ وہ برائی سے بچے، یہ بھی صدقہ ہے۔ وہ کوشش کرے کہ کسی مسلمان کی مدد کر دے، یہ بھی صدقہ ہے۔ راستے میں پڑی ہوئی رکاوٹ کو ہٹا دے، جس طرح سڑک پر پڑے ہوئے پتھر کو ہٹا دیا جائے تو وہ بھی صدقہ ہی کی ایک قسم ہے۔ تو یہ تمام جب آپ چیزیں کر سکتے ہیں صدقہ کے لیے، خیرات کے لیے، ضروری نہیں ہے کہ آپ صدقہ کے لیے آپ کے پاس پیسے ہی ہوں۔ احباب جو صدقہ ہے وہ گناہوں کا کفارہ بھی ہے۔ ارشاد نبوی ہے کہ روزہ ڈھال ہے، اور صدقہ گناہوں کو اس طرح سے ختم کر دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ احباب ترمذی شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ احباب محشر میں صدقہ جاریہ ہے۔ ارشاد نبوی ہے کہ قیامت کے دن ہر مومن مرد کا اور عورت کا جو فیصلہ ہوگا وہ اس کے صدقے اور خیرات کے سائے تلے ہوگا، یعنی کہ اس کے صدقے اور خیرات کو اس کے اندر ایک اہم فوقیت دی جائے گی۔ صدقہ عذاب قبر سے نجات بھی ہے۔ ارشاد نبوی ہے کہ بلا شبہ صدقہ قبر والوں پر سے قبر کی گرمی اور شدت کو ختم کر دیتا ہے۔ صدقہ برے خاتمے سے نجات بھی ہے۔ ارشاد نبوی ہے کہ صدقہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور بری موت کو دفع کرتا ہے۔ احباب صدقہ کیا ہوا مال ہی باقی ہے، یعنی کہ صدقہ جو ہم مال صدقہ کر دیتے ہیں وہی ہمارا اصل مال ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان کہتا ہے میرا مال، حالانکہ تیرا مال ایک تو وہ ہے جو تو نے کھا کر ختم کر دیا، یا دوسرا پہن کر بوسیدہ کر دیا، یا تیسرا صدقہ کر کے آخرت کے لیے بھیج دیا۔ احباب یہ صدقہ کے فضائل ہیں، یہ صدقہ کی اہمیت ہے جو کہ رسول اللہ کی سینکڑوں احادیث کے اندر واضح طور پر ایک حقیقت کی طرح بیان کر دی گئی ہے کہ صدقہ ہی جو صدقہ مال کر دیا جاتا ہے، جو انسان اپنی کوشش صدقہ کے اندر وقف کر دیتا ہے، وہی اس کے لیے دنیا اور آخرت میں باقی رہتی ہے، وہی ابد تک ہے۔
باقی تو جو مال انسان نے کھا لیا وہ اس کا جو فائدہ ہے اس کے جسم کو پہنچ گیا، لیکن جو مال انسان نے صدقہ کر دیا اس کا فائدہ اس کو دنیا میں تو ہوگا ہی، لیکن آخرت کے دن وہی مال اس کے لیے ڈھال بنے گا، وہی مال اسے جہنم سے بچا کر، جیسا کہ بتایا گیا حدیث میں کہ انسان کا جو فیصلہ ہے جنت دوزخ کا وہ اس کے صدقے کے سائے تلے کیا جائے گا۔ تو احباب آپ کوشش کیجئے کہ آپ صدقہ کی ان تمام اقسام کو اپنانے کی کوشش کریں، مال سے بھی صدقہ دیں، گناہوں سے بچ کر بھی صدقہ دیں، نماز پڑھ کر بھی صدقہ دیں، لوگوں کو اچھی باتیں بتا کر بھی صدقہ دیں، اور جس طرح آپ کو آسانی ہے، مال و دولت نہیں ہے تو آپ صدقہ کی دوسری اقسام کو بھی ادا کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز رمضان کے اندر جب آپ صدقہ دیں گے تو یہ جو عمل کریں گے اس کے ذریعے آپ کو بہت زیادہ برکتیں، فضیلتیں اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ احباب اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سولوشن نیچے بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا سوال کومنٹ میں درج کیجئے، ہم انشاءاللہ آپ تک جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔